اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسلامک ورلڈ کے معزز دوستوں، السلام علیکم۔ دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں ہم بیان کریں گے کہ خواب میں چڑیا دیکھنے کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ میں سے کسی نے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں۔ خواب میں چڑیا دیکھنے کے بارے میں حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب میں ایک چڑیا دیکھے تو اس کے گھر میں بیٹا پیدا ہوگا، اور اگر دیکھے کہ بہت ساری چڑیا بولتی ہیں تو اس کا کام ایسے لوگوں سے پڑے گا جو بہت زیادہ شور مچانے والے اور چلانے والے ہوں گے۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ چڑیا کو منہ میں رکھ کر نکل گیا ہے تو اس کا بیٹا گھر آئے گا، اور اگر دیکھے کہ اس کو کسی نے بہت ساری چڑیا دی ہے تو وہ بہت سارا مال حاصل کرے گا۔ یوں ہی اگر خواب میں دیکھے کہ اس نے چڑیا کو مارا ہے یا خود بخود چڑیا اس کے ہاتھوں میں مر گئی ہے تو اس کا کوئی نقصان ہوگا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کا بیٹا مر جائے۔ خواب میں اپنے آپ کو چڑیا کا گوشت کھاتے ہوئے دیکھنا اس بات کی نشانی ہے کہ وہ دولت حاصل کرے گا، اور اگر خواب میں دیکھے کہ اس نے لال رنگ کی چڑیا کا شکار کیا ہے تو یہ اس بات کو بتاتا ہے کہ جس عورت سے اس کا نکاح ہوگا وہ بہت زیادہ حسین اور خوبصورت ہوگی، اور اگر دیکھے کہ اس نے پیلے رنگ کی چڑیا کا شکار کیا ہے تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اس کی ہونے والی بیوی کمزور اور بیمار ہوگی، اور اگر دیکھے کہ اس نے چڑیا کو اس کے گھونسلے سے باہر نکال دیا ہے تو اس شخص کو کوئی نقصان پہنچے گا۔ دوستوں، ویسے تو خواب میں چڑیا دیکھنا بھلائی کی نشانی ہوتی ہے، لیکن اگر کوئی شخص خواب میں اپنے آپ کو دیکھے کہ اس نے چڑیا کو یا چڑیا کے بچے کو گھونسلے سے نکال دیا ہے تو یہ اس کے لیے ذرا بھی بہتر نہیں، اور اگر دیکھے کہ اس کے پاس ایک اندھی چڑیا ہے تو وہ کسی ایسے شخص سے محبت کرے گا جو بہت برا اور لالچی انسان ہوگا، اور اگر دیکھے کہ خواب میں وہ چڑیوں کی آواز سنتا ہے تو وہ جاگے ہوئے کوئی عجیب و غریب بات سنے گا۔ دوستو، امید ہے کہ پہلے کی طرح ہماری یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی، سو آپ کے نیت سے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے، اور اگر اب تک ہمارا چینل اسلامک ورلڈ سبسکرائب نہ کیا ہو تو لازمی سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں۔